سفر کی تمام مشکلات آسان فرما دے خداوند قدوس شہدا کربلا کے صدقے میں، تیرے بزرگ حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری سماج میری کے صدقے میں، ان کی مشکلوں کو آسان فرما، ان کی راہوں کو آسان فرما دے، ان کو دکھ بیماری تکلیف پریشانیوں سے محفوظ، ان کے سفر کی تمام مشکلات آسان فرما دے خداوند قدوس شہدا کربلا کے صدقے میں۔ درگاہ پر ہر روز پیش آتے ہیں، جس طرح درگاہ پر موجود کھانا ہو گیا، جس کا آپ نے ویڈیو دیکھا ہوگا، ان سے ایک بار ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد اس موضوع پر بات کریں گے۔ بارگاہ میں حاضری دینے کا شرف حاصل ہوا، لیکن شہاب چتور کے ساتھ اجمیر درگاہ پر ایک حادثہ، چوکھٹ پر شہاب چتور نے حاضری دی۔ شہاب چتور حضور غریب نواز کی بارگاہ میں حاضری دے کر درگاہ سے باہر آئے، اس وقت اجمیر درگاہ شریف میں ہزاروں لوگ شہاب کو دیکھنے کے لیے موجود رہے۔ اس کے بعد دوستو، اس وقت کی لائیو اپڈیٹ یہ ہے کہ دوپہر کے لنچ کے بعد آج ہی یہ اسپیشل خالی صاحب کی بارگاہ کا تحفہ ہے۔